बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीएस लेक्चर नंबर 4 के साथ प्रोफेसर मोहम्मद फारूक जो है आपसे मुखातिब हूँ। तीसरे लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि सर सैयद अहमद खान तहरीक अलीगढ़ के बारे में, कि तहरीक अलीगढ़ और मुसलमानों की जो जंग आज़ादी है 1857 की, उसके बारे में हमने देखा था कि 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमान बुरी तरह नाकाम हुए। लास्ट लेक्चर में हमने ये डिस्कस किया था कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान ने बरतानिया से आज़ादी हासिल की है। 1947 से पहले पूरे हिंदुस्तान के ऊपर बरतानिया की हुकूमत थी। अंग्रेज जो है वो तिजारत करने के लिए हिंदुस्तान में आए। ईस्ट इंडिया कंपनी उन्होंने बनाई ताकि हिंदुस्तान के साथ तिजारत की जा सके। लेकिन जब वो हिंदुस्तान में आए तो उन्होंने यहाँ के वसाइल देखे, मौसम देखा, फसलें देखी, यहाँ पे पहाड़, समंदर, दरिया, रेगिस्तान, हिंदुस्तान को रिच उन्होंने पाया और उन्होंने कहा कि ये हिंदुस्तान जो है वो सोने की चिड़िया है। तो उन्होंने, अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान के ऊपर कब्जे का प्रोग्राम बनाया और फिर उन्होंने एक दिन आया कि पूरे हिंदुस्तान के ऊपर अंग्रेज़ों की हुकूमत कायम हो गई। इस हुकूमत के खिलाफ मुसलमानों ने एक आज़ादी लड़ी, जंग आज़ादी, लेकिन वो उसमें नाकाम हुए, जिसको 1857 की नाकाम जंग आज़ादी कहा जाता है, जिसकी तस्वीर हमने पिछले लेक्चर में जो है वो खींची है कि मुसलमानों का कत्लेआम किया गया, मुसलमानों की जायदादें छीन ली गई, मुसलमानों को के ऊपर तालीम के दरवाजे बंद कर दिए गए, मुसलमान होना जुर्म करार दिया गया। चौकों में मुसलमानों की लाशें जो है वो, दिल्ली के चांदनी चौक में मुसलमानों की जो है वो लाशें जो है वो लटकी हुई थी। मुसलमानों को कत्लेआम किया गया। इसी असना में सर सैयद अहमद खान अंग्रेज हुकूमत में एक मजिस्ट्रेट के तौर पर फराइज सर अंजाम दे रहे थे। सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों के ऊपर अंग्रेज़ों के जुल्म सितम को बड़ा क्लोजली जो है वो वाच किया है, बड़ा क्लोजली उन्होंने देखा। तो फिर उन्होंने ये फैसला किया कि अब मैं अपनी बाकी तमाम जिंदगी मुसलमानों के जो हकूक हैं उनकी जद्दोजहद के लिए जो है वो मैं ज़िंदगी अब अपनी लगा दूंगा। मैं अपनी अब तमाम ज़िंदगी मुसलमानों की जो खोई हुई साख है, मुसलमानों की जो शान व शौकत है, उस शान व शौकत के हसूल के लिए मैं अपनी सारी ज़िंदगी वक्फ करूँगा। लिहाजा सर सैयद अहमद खान ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया, इंग्लिस्तान चले गए, वहाँ पे तालीम हासिल की, वहाँ पे अंग्रेज़ों के निज़ाम को स्टडी किया, फिर वापस हिंदुस्तान आए और मुसलमानों की ज़िंदगी को बदलने के लिए अमली इक़दाम जो हैं वो शुरू किए। लास्ट लेक्चर में हमने ये डिस्कस किया था कि सर सैयद अहमद खान ने हिंदुस्तान के मुसलमानों की हालत को बदलने के लिए, उनको अंग्रेज़ों के मद्दे मुकाबल और हिंदुओं के मद्दे मुकाबल लाने के लिए जो तालीमी खिदमात सर अंजाम दी हैं, उन्होंने गाज़ीपुर में मदरसे कायम किए, उन्होंने जो है वो एमओ हाई स्कूल की बुनियाद रखी, उन्होंने मोहम्मदन कॉलेज की बुनियाद रखी, उन्होंने जो है वो मुख्तलिफ तालीमी इदारे जो है वो कायम किए जो बाद में मुसलमानों की तरक्की का बायस बने। उन इदारों में जिन लोगों ने तालीम हासिल की वो आगे आगे पाकिस्तान का जो है वो बुनियाद पाए कि पाकिस्तान में उन्होंने रोल प्ले किया। तो आपने अगर मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अच्छी से अच्छी वीडियोस जो है वो देखने को मिलें, और बेल आइकन जो है वो उसको भी पुश कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो जो है वो आप देख सकें। पीएस के अलावा मोटिवेशनल टॉक जो है के नाम से भी मैं मोटिवेशनल लेक्चर भी जो है वो आपके लिए जो है वो मैं अपलोड करूंगा। मेरे मोटिवेशनल जो है वो लेक्चर भी आपको देखने को मिलेंगे जो कि यकीनन जो है वो आप उसको आपके लिए वो भी फायदेमंद होंगे। आज हमने देखना है कि सर सैयद अहमद खान की तालीमी, सर सैयद अहमद खान जो है उनकी अदबी खिदमात जो हैं वो क्या हैं। सर सैयद अहमद खान ने जो हिंदुस्तान के मुसलमान हैं उनके लिए क्या जो है वो अदबी खिदमात जो है वो सर अंजाम दी। हम अभी तहरीक अलीगढ़ डिस्कस कर रहे हैं, सर सैयद अहमद खान और सर सैयद अहमद खान की अदबी खिदमात। सर सैयद अहमद खान
نہایت عمدہ اور اچھے دانشور تھے۔ سر سید احمد خان نے ادب کو قومی ترقی کا ذریعہ بناتے ہوئے مختلف موضوعات پر لکھا۔ ان تحریروں کی تفصیل درج ذیل ہے۔ اثار الصنادید سر سید احمد خان کی یہ تصنیف ہے، اور یہ شارٹ کویشچن میں بھی وہ پوچھ سکتا ہے کہ سر سید احمد خان کی تصنیف کا نام بتائیں۔ اس میں آپ نے یہ نام لکھنے ہیں جو ابھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اثار الصنادید سر سید احمد خان نے اس کتاب میں دہلی کی عمارت، کھنڈرات اور پرانے مدارس پر روشنی ڈالی ہے۔ یعنی سر سید احمد خان نے ایک کتاب لکھی جس کا نام اثار الصنادید ہے۔ اس کتاب میں دہلی کے عمارت، کھنڈرات اور جو پرانے مدارس ہیں ان کے اوپر روشنی ڈالی گئی ہے۔ پھر سر سید احمد خان نے ایک دوسری کتاب لکھی۔ ان کی دوسری کتاب کا نام تبین الکلام ہے۔ سر سید کا مقصد انگریزوں کے ساتھ مسلمانوں کے تعلقات کو بہتر بنانا تھا۔ اس مقصد کے لیے سر سید نے بائبل کی تفسیر لکھی اور بائبل کو غیر تحریف شدہ قرار دیا۔ سر سید احمد خان نے بائبل کی تفسیر لکھی، اور آپ یہ چاہتے تھے کہ انگریزوں کے ساتھ مسلمانوں کے تعلقات خوشگوار ہو سکیں، چونکہ انگریزوں کی ہندوستان کے اوپر حکومت تھی۔ اگر مسلمانوں کے تعلقات انگریزوں کے ساتھ خوشگوار ہوتے ہیں تو اس سے مسلمانوں کو ترقی کے مواقع ملیں گے، مسلمانوں کو ملازمتیں ملیں گی، مسلمانوں کے جان مال اور ان کے حقوق کا جو ہے وہ تحفظ ممکن ہو سکے گا۔ سر سید احمد خان کی دوسری کتاب، اس کا نام تبین الکلام ہے۔ اس کے بعد سر سید احمد خان نے تیسری کتاب جو لکھی اسے آئین اکبری کا نام دیا جاتا ہے۔ سر سید نے اکبری عہد کے مستند تاریخ آئین اکبری کو تصحیح کر کے دوبارہ شائع کیا۔ آئین اکبری اکبر اعظم کے درباری ابو الفضل کی تصنیف ہے۔ یعنی سر سید احمد خان نے اکبر کے عہد میں تاریخ آئین اکبری کی جو تصحیح تھی اس کو دوبارہ صحیح کر کے شائع کیا۔ اس کا نام آئین اکبری ہے۔ سر سید احمد خان نے جو چوتھی کتاب تحریر کی اس کا نام تفسیر القرآن ہے۔ سر سید نے 7 جلدوں میں قرآن پاک کی تفسیر لکھی ہے تاکہ قرآن پاک کو مسلمان آسانی سے سمجھ سکیں اور عمل کر سکیں۔ سر سید احمد خان نے 7 جلدوں میں قرآن پاک کی تفسیر لکھی تاکہ قرآن پاک کو مسلمان آسانی سے سمجھ سکیں اور عمل کر سکیں۔ سر سید احمد خان کی جو چوتھی تصنیف ہے اس کا نام تفسیر قرآن ہے۔ پھر سر سید احمد خان کی جو 5ویں تحریر ہے اس کا نام خطبات احمدیہ ہے۔ ولیم میور نے لائف آف محمد نامی کتاب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے کچھ اعتراضات اٹھائے۔ سر سید احمد خان نے ان اعتراضات کے جواب میں خطبات احمدیہ کتاب لکھی جس میں ان اعتراضات کا تسلی بخش جواب جو ہے وہ دیا گیا۔ سر سید احمد خان کی جو 5ویں تصنیف تھی اس کا نام خطبات احمدیہ ہے۔ پھر سر سید احمد خان کی جو 6ٹھی تصنیف ہے اسے رسالہ تہذیب الاخلاق کہا جاتا ہے۔ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کی معاشرتی اصلاح کے لیے مشہور رسالہ تہذیب الاخلاق جاری کیا۔ اس رسالے کے مضامین کے ذریعے مسلمانوں کی اصلاح کی کوشش کی جاتی ہے۔ یعنی سر سید احمد خان نے مسلمانوں کی معاشرتی اصلاح کرنے کے لیے، معاشرتی مقام مسلمانوں کا دلانے کے لیے ایک رسالہ تہذیب الاخلاق جاری کیا جو سر سید احمد خان کی 6ٹھی تصنیف ہے۔ پھر سر سید احمد خان نے دیگر ساتھیوں کی جو بلند پایہ تصانیف ہیں جو کہ سر سید احمد خان کے ساتھیوں کی ہیں، ان میں مولانا شبلی نعمانی کی سیرت النبی، الفاروق الغزالی ہے، مولانا نذیر احمد کی مرۃ العروس ہے، توبۃ النصوح ہے اور ابن الوقت ہے، اور مولانا حالی جو سر سید احمد خان کے ساتھی تھے، دوست تھے، مولانا حالی، انہوں نے مسدس حالی اور دیوان حالی لکھا ہے۔ پھر سر سید احمد خان نے قرآن مجید کی تفسیر بھی لکھی تاکہ لوگ قرآن پاک کو آسانی سے سمجھ سکیں اور اس پر عمل کر سکیں۔ سر سید احمد خان کی 8ویں جو
तफसीर है उसका कुरान, उनकी 8वीं तसनीफ, उसे कुरान मजीद की तफसीर भी कहा जाता है। आपने तफसीर भी लिखी ताकि लोग कुरान पाक को आसानी से समझ सकें। फिर 9 में सर सैयद अहमद खान ने 1863 में गाजीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी कायम की। इस सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम साइंस, अदब और तारीख की कई मुफीद कुतब का उर्दू में तर्जमा जो है वो किया गया है। इस सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम साइंस, अदब और तारीख की कई मुफीद कुतब का उर्दू में तर्जमा किया गया है ताकि हिंदुस्तान का उर्दू ख़्वाह तबका इन किताबों से फ़ायदा उठा सके। सर सैयद अहमद ख़ान की काविश की बदौलत उर्दू ज़ुबान को बहुत ज़्यादा तरक्की मिली। सर सैयद अहमद ख़ान की इस काविश की बदौलत उर्दू को बहुत ज़्यादा तरक्की मिली जब दूसरी उलूम को उर्दू में मुंतकिल किया गया। सर सैयद अहमद ख़ान ने अपनी तहरीरों में सलीस और आम फहम उर्दू नसर को जो है वो रवाज दिया और मुश्किल 3 मौज़ूआत पर निहायत खुश उसलूबी से उन्होंने कलम उठाया, जिसकी वजह से आपका शुमार उर्दू नसर के बानियों में होता है। उसके बाद हम सेकेंडली डिस्कस करेंगे कि सर सैयद अहमद ख़ान की माशरती और माशी खिदमात। सर सैयद अहमद ख़ान की माशरती और माशी खिदमात। सर सैयद अहमद ख़ान की अदबी खिदमात के साथ साथ उनकी माशी व माशरती खिदमात भी हैं, जिसे रसाला असबाब बगावत हिंद। सर सैयद अहमद ख़ान ने जंग आज़ादी के बाद, जंग आज़ादी की नाकामी के बाद जंग की सारी जिम्मेदारियां जो है वो अंग्रेज़ों ने हिंदुओं ने मुसलमान के ऊपर डाल दी। सर सैयद ने 1858 में एक रसाला जिसे असबाब बगावत हिंद कहा जाता है वो लिखा। उसमें सर सैयद अहमद ख़ान ने वाज़े किया कि जो जंग आज़ादी है इसमें मुसलमान तनहा शरीक नहीं हैं, बल्कि इसमें हिंदू भी मुसलमानों के साथ बराबरी के शरीक हैं। सर सैयद ने इस रसाले में अंग्रेज़ों को ये बात बावर कराई कि वो अगर हिंदुस्तान में अपना इक़्तिदार कायम रखना चाहते हैं तो उन्हें यहाँ के लोगों के साथ अच्छा सलूक करना होगा। इस रसाले की इशाअत से अंग्रेज़ों और मुसलमानों के दरमियान जारी कशमकश जो है उसमें कमी आई और अंग्रेज़ों ने मुसलमानों के साथ बेहतर सलूक कायम करना शुरू किया। फिर सर सैयद अहमद ख़ान की दूसरी माशरती खिदमत ये है कि सर सैयद अहमद ख़ान ने लायल मोहम्मडन्स ऑफ इंडिया, सर सैयद ने अंग्रेज़ों और मुसलमानों के दरमियान गलत फहमी का अजाला करने के लिए एक किताब लायल मोहम्मडन्स ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान के वफादार मुसलमान लिखी। सर सैयद ने पूरी कोशिश की कि अंग्रेज़ों की मुस्लिम दुश्मन पॉलिसी ख़त्म की जाए। सर सैयद अहमद ख़ान ने अपनी तहरीरों के ज़रिए मुसलमानों को अंग्रेज़ों का वफादार साबित करने की कोशिश की। अंग्रेज़ों के दिलों में मुसलमानों के बारे में जो गलत फहमियाँ थीं उनको दूर करने की कोशिश की ताकि अंग्रेज़ मुसलमानों के करीब हो सकें और मुसलमानों की तरक्की के दरवाजे जो हैं वो खुल सकें। फिर सर सैयद अहमद ख़ान चाहते थे कि मुसलमानों के साथ अंग्रेज़ों के ताल्लुकात खुशगवार हो सकें। चुनाचा इस मकसद के लिए सर सैयद ने बाइबल की तफसीर लिखी और बाइबल को गैर तहरीफ शुदा करार दिया। और सर सैयद ने हर मुमकिन कोशिश की कि मुसलमानों और हुकूमत बरतानिया के दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात कायम किए जाएं। मुसलमानों की बड़ी तादाद के लिए मुलाजमत के बंद दरवाजे खुलवाए। सर सैयद अहमद ख़ान ने यह कोशिशें की कि अंग्रेज़ों ने हिंदुओं के ज़ेर असर बातों में आकर मुसलमानों के लिए जो तालीम के दरवाजे बंद किए हैं उन बंद दरवाज़ों को मुसलमानों के लिए खोला जाए और ताकि मुसलमान मुख्तलिफ शोबों में नए सिरे से दाखिल हो सकें। इस तरह मुसलमान माशी लिहाज से दोबारा खुशहाल जिंदगी गुजारने के काबिल हो गए। मुसलमानों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों का खात्मा। सर सैयद ने अंग्रेज़ों के साथ मुसलमानों के ताल्लुकात को खुशगवार बनाने में अहम किरदार अदा किया। सर सैयद ने अंग्रेज़ों पर यह बात वाज़े की कि मुसलमान अंग्रेज़ सरकार के खैर ख्वाह हैं। सर सैयद की कोशिशों से मुसलमानों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला जो है वो बंद किया गया। सर सैयद अहमद ख़ान ने माशरती बुराइयों का खात्मा किया। सर सैयद इस नज़रिए के हामी थे
کہ مسلمان اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتے جب تک ان کے ہاں معاشرتی برائیوں کا خاتمہ نہیں ہو جاتا۔ سر سید احمد خان نے جدید دور کی سائنسی معلومات کو اپنایا اور ان کے مطابق مسلمانوں میں اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ ترقی کرنے کا جذبہ پیدا کیا۔ سر سید احمد خان نے رسالہ احکام طعام اہل کتاب لکھا، جس میں اسلام کی تعلیمات کے مطابق عیسائیوں کے ساتھ کھانے پینا مسلمانوں کے لیے جائز ہے۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ انگریزوں اور مسلمان ان کو ایک دوسرے کے قریب لایا جا سکے۔ سر سید احمد خان نے عیسائیوں کے ساتھ کھانا پینا جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے جائز قرار دیا۔ اس رسالے میں یہ لکھا گیا۔ مراد آباد میں یتیم خانہ قائم کیا۔ سر سید احمد خان نے مراد آباد میں یتیم خانہ قائم کیا تاکہ مسلمانوں کے بچے در بدر ٹھوکریں نہ کھاتے پھریں۔ سر سید نے یہ یتیم خانہ جو ہے وہ عیسائیوں کی جلغار روکنے کے لیے قائم کیا، اور قحط میں مسلمان بچے جو عیسائی اداروں میں بھیجے جاتے تھے اور وہاں پر وہ جا کر عیسائی ہو جاتے تھے، ان کو بچانے کے لیے کہ اگر قحط پڑا ہے تو مسلمانوں کے غریب یتیم بچے وہ یتیم خانے میں آئے مسلمانوں کے، تاکہ ان کا دین جو ہے وہ قائم رہ سکے، ان کو عیسائی ہونے سے جو ہے وہ بچایا جا سکے۔ پھر سر سید احمد خان نے بریلی شہید کی اصلاحی تحریک سے متاثر تھے۔ انہوں نے مسلمانوں کی مذہبی معاشرتی اصلاح کی طرف توجہ دی اور مختلف فرقوں کے درمیان اختلافات ختم کرنے کے اوپر زور دیا۔ سر سید احمد خان نے نوکر شاہی کے اوپر بھی تنقید کی۔ آخر میں ہم دیکھیں گے کہ سر سید احمد خان کی سیاسی خدمات کیا ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے سر سید احمد خان کی ادبی خدمات، سر سید احمد خان کی معاشرتی خدمات، اور آخر میں ہے سر سید احمد خان کی سیاسی خدمات کیا ہیں، کہ سر سید احمد خان نے ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے سیاسی طور پر کیا خدمات جو ہیں وہ سر انجام دی ہیں۔ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو سیاست سے باز رہنے کا مشورہ دیا۔ سر سید احمد خان یہ چاہتے تھے کہ مسلمان سیاست میں آ کر اپنا وقت جو ہے وہ برباد نہ کریں، بلکہ اپنا زیادہ تر وقت جو ہے وہ علوم و فنون کو سیکھنے کے اوپر جو ہے وہ کریں، زیادہ سے زیادہ علم حاصل کریں، تعلیم کے اوپر توجہ دیں، تاکہ اگر وہ تعلیم میں کوئی مقام حاصل کرتے ہیں تو وہ پھر معاشرے کی یا مسلمانوں کی عملی طور پر تعلیم کے ذریعے خدمت جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو سیاست میں آنے سے جو ہے وہ منع فرمایا۔ سر سید احمد خان ہندو مسلم اختلافات کے خاتمے کی کوششیں کرتے رہے۔ انہوں نے دونوں قوموں کو ایک دوسرے کے قریب لانے کی مسلسل کوششیں کی۔ سر سید احمد خان نے اپنے تعلیمی اداروں میں ہندو اساتذہ بھرتی کیے، ہندو اساتذہ کو جو ہے وہ تعلیم کے لیے رکھا، تاکہ مسلمانوں اور ہندو دو علیحدہ قومیں ہیں یہ آپس میں ایک دوسرے کے قریب آ سکیں، آپس میں محبت یگانگت جو ہے ان میں پیدا ہو سکے۔ سر سید احمد خان نے اردو ہندی تنازع میں کردار ادا کیا۔ 1867 میں ہندوؤں نے اردو زبان کو عدالتوں سے ختم کروانے کی تحریک شروع کی، تو سر سید احمد خان نے اردو زبان کے تحفظ کے لیے اپنا رول بھرپور پلے کیا۔ آپ نے تعلیمی کمیشن کو اس بارے میں اظہار رائے کرنے سے باز رکھنے میں ایک اہم کردار ادا کیا، جو کمیشن جو ہے وہ اردو زبان کے خلاف اقدامات شروع کرنے جا رہا تھا۔ سر سید احمد خان نے جب اردو ہندی تنازع پیدا ہوا، ہندوؤں نے اردو کے مقابلے میں ہندی کو سرکاری زبان کا درجہ دلوانے کی کوششیں کی۔ اس تنازع کو سر سید نے رد و بدل کر دیا اور انہوں نے دو قومی نظریے کی بنیاد پر بر صغیر کے سیاسی اور دیگر مسائل کا حل جو ہے وہ تلاش کیا۔ سر سید احمد خان نے ہی دو قومی نظریے کی اصلاح سب سے پہلے استعمال کی۔ دو قومی نظریے کا مطلب ہے کہ ہندوستان میں ایک نہیں دو قومیں آباد ہیں، ہندو اور مسلمان، اور دونوں قوموں میں آپس میں تہذیب و تمدن کا، میں نظریات کا زمین آسمان کا فرق جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ سر سید احمد خان نے پانچویں جو سیاسی خدمات ہے وہ یہ ہے کہ سر سید نے مسلمانوں کو علیحدہ قومی حیثیت کی بنیاد پر لوکل کونسلوں میں مسلمانوں کی مخصوص الگ نشستوں کا مطالبہ کیا۔ پھر سر سید احمد خان نے انڈین نیشنل کانگریس کے اس مطالبے کی کہ ہندوستانیوں کو ملازمتیں کھلے امتحان کے ذریعے عطا کی جائے مخالفت کی،
کیونکہ سر سید یہ جانتے تھے کہ ہندو انگریز خواہاں ہیں کہ مسلمان اس سے بالکل بے بہرہ رہیں تاکہ تمام ملازمتیں ہندوؤں کو نہ مل جائیں۔ سر سید احمد خان نے کھلے مقابلے کے امتحان کے ذریعے ملازمتیں حاصل کرنے کی مخالفت کی، کیونکہ مسلمان اتنے زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، ہندو تعلیم یافتہ تھے، ساری ملازمتیں جو ہیں وہ ان کے حصے میں چلی جانی تھی۔ سر سید احمد خان نے مطالبہ کے اس مطالبے کی بھی مخالفت کی کہ ہندوستان میں مغربی طرز کی نمائندہ جمہوریت قائم کی جائے۔ سر سید احمد خان نے واضح کیا کہ ہندوستان کے حالات برطانیہ جیسے نہیں ہیں، یہاں کئی قومیں آباد ہیں، اس طرح جمہوریت سے ہندو اکثریت ہمیشہ سے مسلمانوں کے اوپر غالب آ جائے گی، لہٰذا یہ نظام جو ہے وہ اس خطے کے لیے مناسب نہیں ہے۔ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو کانگریس سے علیحدہ رہنے کی تلقین کی۔ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو سیاسی طور پر شعور کی بیداری میں اہم کردار ادا کیا۔ سر سید احمد خان نے علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ کا اجرا کیا۔ اس اخبار کا مقصد انگریزوں کو مقامی باشندوں کے مسائل سے آگاہ کرنا اور مسلمانوں میں سیاسی شعور پیدا کرنا ہے۔ سر سید احمد خان کی ان تمام خدمات کے پیش نظر ان کو بجا طور پر پاکستان کے بانیوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ مولوی عبدالحق نے سر سید احمد خان کی قومی اور سیاسی خدمات کے حوالے سے لکھا ہے کہ قصر پاکستان کی بنیاد میں پہلی اینٹ اسی مرد پیر نے رکھی تھی۔ مولوی عبدالحق نے سر سید احمد خان کی قومی و سیاسی خدمات کے اوپر اپنی لبکشائی کی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ قیام پاکستان کی بنیاد کی پہلی اینٹ جو ہے وہ سر سید احمد خان نے رکھی تھی۔ آپ دیکھیں کہ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کے لیے اور خاص طور کے اوپر 1857 کے بعد جب مسلمان ایک بالکل تباہ حال قوم بن گئے تھے، انگریزوں نے مسلمانوں کو تباہ و برباد کر دیا تھا، ہندوؤں کے ساتھ مل کر مسلمانوں کے لیے نوکریوں کے دروازے بند تھے، مسلمانوں کو سیاست کے دروازے بند تھے، مسلمان معاشرتی، تہذیبی، اخلاقی، سیاسی پستیوں میں گر چکے تھے۔ تو اس وقت سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو جو شان و شوکت ہے، جو مسلمانوں نے ہندوستان کے اوپر 800 سال حکومت کی ہے، وہ مقام، وہ شان و شوکت تمام کو واپس دلانے کے لیے مسلمانوں کے لیے تعلیمی خدمات سر انجام دی، علمی خدمات سر انجام دی، معاشی خدمات سر انجام دی، معاشرتی خدمات سر انجام دی اور سیاسی خدمات جو ہے وہ سر انجام دی۔ جہاں پر تحریک علی گڑھ کا ٹاپک جو ہے یہ مکمل ہوتا ہے اور تحریک علی گڑھ کے بعد اب ہم نیکسٹ لیکچر کے اوپر آئیں گے۔ اگر آپ نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اگر آپ نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پش کر دیں تاکہ آپ میری آنے والی ویڈیو جو ہے وہ دیکھ سکیں۔ پی ایس کے علاوہ موٹیویشنل لیکچر بھی میرے جو ہے وہ مختلف ٹاپک کے اوپر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے اور آپ کے لیے وہ یقیناً وہ آپ کو موٹیویشن دیں گے، وہ آپ کو زندگی کے مختلف ڈائمنشن جو ہیں وہ سمجھائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ موٹیویشنل لیکچر جو ہیں اس سے جو ہے وہ آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے یا آپ اس سے جو ہے آپ کا ذہن جو ہے وہ اس سے تبدیل ہو جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔